ہیں اس طور پر کہ حجر اسود کی جانب رخ کرنے سے سبز لائٹ کی طرف آپ کی پشت ہو جائے۔ اس تصویر میں سبز لائٹ کو دیکھا جا سکتا ہے۔ نیلے رنگ کی لکیر کے ذریعے حجر اسود کی سیدھ کی وضاحت کی گئی ہے۔ اس بات کا خصوصی خیال رکھیں کہ حجر اسود کے استلام یا اشارہ کے علاوہ دوران طواف خانہ کعبہ کی طرف نہ سینہ کرنا جائز ہے اور نہ پشت، بلکہ پورے طواف کے دوران بایاں کندھا بیت اللہ کی جانب رہنا چاہیے۔ حج تمتع کرنے والے حضرات طواف شروع کرنے پر تلبیہ پڑھنا ختم کر دیں گے۔ اس طواف میں اور اس کے بعد حج کا احرام باندھنے تک حج تمتع کرنے والے تلبیہ نہیں پڑھیں گے۔ حج و عمرہ کرنے والے حضرات نے چونکہ اس طواف کے بعد سعی بھی کرنی ہے، لہذا وہ اس طواف کے پہلے تین چکروں میں رمل بھی کریں گے۔ رمل اسے کہتے ہیں کہ خوب اکڑتے ہوئے اور دونوں کندھے ہلاتے ہوئے قریب قریب قدم رکھ کر دوڑ کے انداز میں تیزی سے چلا جائے، جس طرح پہلوان اکھاڑے میں اتر کر فخر سے اکڑتے ہوئے اور کندھے ہلاتے ہوئے پورے اکھاڑے کا چکر لگاتا ہے۔ پہلے تین چکروں میں رمل کرنے کے بعد باقی چار چکروں میں عام رفتار سے چلیے۔ جس طواف کے بعد سعی ہو اس کے پہلے تین چکروں میں رمل کرنا مسنون ہے۔ اگر پہلے تین چکروں میں آپ رمل کرنا بھول جائیں تو بعد کے چار چکروں میں رمل نہ کیجیے، کیونکہ جس طرح پہلے تین چکروں میں رمل کرنا مسنون ہے اسی طرح آخری چار چکروں میں رمل نہ کرنا مسنون ہے۔ جس طرح استباع یعنی دایاں کندھا کھلا رکھنے کا حکم صرف مردوں کے لیے تھا، اسی طرح رمل کرنے کا حکم بھی صرف مردوں کے لیے ہے۔ عورتیں طواف کے تمام چکروں میں عام رفتار سے چلیں۔ یاد رکھیے طواف میں کانوں تک ہاتھ صرف شروع میں اٹھائے جاتے ہیں۔ بعض لوگ ہر چکر کے اختتام پر جب حجر اسود کے سامنے پہنچتے ہیں تو تکبیر تحریمہ کی طرح کانوں تک ہاتھ اٹھاتے ہیں، یہ درست نہیں۔ ہر چکر کے اختتام پر صرف سینے کے لگ بھگ ہاتھ اٹھا کر بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کر انہیں چوم لیا جائے۔ طواف کے دوران کوئی مخصوص دعا پڑھنا ضروری نہیں، دوران طواف ذکر و اذکار اور استغفار کرتے رہیے، درود شریف کثرت سے پڑھیے اور اپنی حاجات کے لیے دعائیں مانگتے رہیے۔ اگر طواف کے دوران بالکل خاموش رہیں تو بھی کوئی حرج نہیں۔ معلمین جو اجتماعی طور پر دعا پڑھواتے ہیں اور حاجی حضرات ان کے پیچھے غلط سلط پڑھتے رہتے ہیں یا دعاؤں کے کتابچے ہاتھ میں لیے جیسے تیسے پڑھتے رہتے ہیں، یہ طریقہ درست نہیں۔ بیت اللہ کے دروازے کے ساتھ کونے پر نصب حجر اسود کا ایک قریبی منظر۔ حجر اسود کے گرد چاندی کا بہت بڑا چمکدار حلقہ لگا ہوا ہے۔ حجر اسود کے سامنے سے لی گئی ایک تصویر۔ اس تصویر میں یہ دکھلایا گیا ہے کہ چاندی کے حلقے کے وسط میں حجر اسود آٹھ چھوٹے ٹکڑوں کی شکل میں لگا ہوا ہے۔ خانہ کعبہ کے دروازے کا ایک منظر۔ خانہ کعبہ کے دروازے کی ایک اور تصویر۔ اس تصویر میں خانہ کعبہ کا اندرونی منظر دکھلایا گیا ہے۔ تصویر میں بیت اللہ کے اندر بنے ہوئے تین ستون دکھائی دے رہے ہیں اور عقب میں بیت اللہ کا دروازہ کھلا ہوا دیکھا جا سکتا ہے۔ بیت اللہ کی ایک اور تصویر جس میں بیت اللہ کا دروازہ دکھائی دے رہا ہے، دروازے کے قریب ہی کونے پر حجر اسود کو دیکھا جا سکتا ہے۔ بیت اللہ کے دروازے اور حجر اسود کے درمیان کی جگہ کو ملتزم کہتے ہیں۔ ملتزم ان مقامات میں سے ہے جہاں مانگی جانے والی دعائیں اللہ تعالی قبول فرماتے ہیں۔ نیز اس تصویر میں مقام ابراہیم کی سنہری جالی کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز ادا کی تھی۔ مقام ابراہیم کا قریبی منظر۔ عقب میں بیت اللہ کا دروازہ کھلا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ مقام ابراہیم کا ایک اور منظر۔ اس سنہری جالی کے اندر وہ پتھر موجود ہے
جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام نے بیت اللہ کی دیواریں تعمیر فرمائی تھیں۔ پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے قدموں کے نشانات آج بھی موجود ہیں جنہیں اس جالی میں سے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ مقام ابراہیم پر نصب سنہری جالی کا اندرونی منظر، چاندی کے چوکھٹے میں موجود پتھر پر قدموں کے نشانات نمایاں ہیں۔ چاندی کے چوکھٹے میں موجود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشانات والے پتھر کی ایک پرانی تصویر، ایک اور تصویر جس میں چاندی کے چوکھٹے میں بند پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے قدموں کے نشانات نمایاں ہیں، ارد گرد چاندی ہے اور درمیان میں گہرائی میں سرخی مائل پتھر دکھائی دے رہا ہے جس میں دراڑیں پڑی ہوئی ہیں۔ بیت اللہ کی ایک اور تصویر جس میں مقام ابراہیم کی سنہری جالی بھی نظر آ رہی ہے، تصویر میں بیت اللہ کے ساتھ ہی نصف دائرے کی شکل کی ایک دیوار کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ بیت اللہ کا یہ حصہ حطیم کہلاتا ہے، یہ بھی دراصل بیت اللہ ہی کا حصہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے قبل ایک مرتبہ سیلاب سے بیت اللہ کی عمارت کو شدید نقصان پہنچا تو قریش نے بیت اللہ کی تعمیر نو کی اور اس تعمیر میں صرف حلال مال خرچ کرنے کی شرط لگائی، مگر حلال مال کو جب جمع کیا گیا تو اس سے ساری عمارت تعمیر نہیں ہو سکتی تھی، چنانچہ کچھ حصہ پر تو عمارت بنا دی گئی جبکہ باقی حصہ پر چھوٹی سی دیوار بنا کر اسے اسی طرح چھوڑ دیا گیا، یہی حصہ حطیم کہلاتا ہے۔ مگر اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اب کسی عام شخص کی بھی یہ تمنا ہو کہ میں بیت اللہ کے اندر جا کر نماز ادا کروں تو وہ حطیم کے اندر نماز ادا کر کے اپنی اس تمنا کو پورا کر سکتا ہے۔ بیت اللہ کی ایک اور تصویر جس میں حطیم کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے، اس تصویر میں دوسری جانب سے حطیم کا منظر دکھلایا گیا ہے۔ جب طواف کے ساتھ چکر مکمل کر لیں تو اصطباع ختم کر دیجئے اور دونوں کندھے چادر سے ڈھانپ لیجئے۔ جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا کہ ہر طواف کے بعد دو رکعت نماز پڑھنا واجب ہے، یہ دو گانہ طواف مسجد الحرام میں جہاں بھی ادا کرنا چاہیں ادا کر سکتے ہیں، البتہ مقام ابراہیم کے پاس انہیں ادا کرنا افضل ہے۔ ہجوم کے باوجود بعض لوگ ہر حال میں اسی جگہ دوگانہ طواف پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے خود بھی تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں اور طواف کرنے والوں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بنتے ہیں، یہ طریقہ درست نہیں۔ یاد رکھیے، ایسے موقع پر بہتر یہ ہے کہ مسجد الحرام میں ایسی جگہ پر یہ دو رکعت واجب الطواف ادا کیے جائیں جہاں دوسروں کو بھی تکلیف نہ ہو اور خود بھی اطمینان سے نماز ادا کر سکیں۔ طواف سے فراغت کے بعد اب آپ نے سعی کرنی ہے، لہذا پہلے یہ سمجھ لیں کہ سعی کسے کہتے ہیں۔ مسجد الحرام کی ایک تصویر، اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک برآمدہ مسجد کی باقی عمارت سے الگ ہو کر دور تک سیدھا چلا گیا ہے، اس برآمدے میں سعی کی جاتی ہے۔ اس برآمدے کے ایک کونے پر صفا پہاڑی ہے جبکہ دوسرے کونے پر مروہ پہاڑی ہے، صفا اور مروہ کے درمیان سات چکر لگانے کا نام سعی ہے۔ سعی کی ابتدا صفا پہاڑی سے کی جاتی ہے، صفا سے چلتے ہوئے مروہ پہاڑی پر پہنچیں تو یہ ایک چکر مکمل ہوا، پھر واپس صفا پر پہنچیں تو دو چکر ہوئے، اس طرح ساتواں چکر مروہ پر مکمل ہوتا ہے۔ تصویر میں صفا اور مروہ کی نشاندہی کی گئی ہے، تصویر میں نظر آنے والے دونوں گنبدوں کے نیچے صفا اور مروہ کی پہاڑیاں موجود ہیں۔ یاد رکھیے، عمرہ صرف طواف اور سعی پر مشتمل ہوتا ہے، جس کا طریقہ یہ ہے کہ میقات سے احرام باندھ کر عمرے کی نیت کی جائے اور تلبیہ پڑھا جائے اور پھر بیت اللہ کا طواف اور صفا و مروہ کے درمیان سعی کی جائے تو عمرہ مکمل ہوا۔ اب بال منڈوا کر یا چھوٹے کروا کر احرام اتار کر عام کپڑے پہن لیے جاتے ہیں۔ دوسرے زاویے سے لی گئی مسجد الحرام کی ایک پرانی تصویر
جس میں صفا مروہ کی نشاندہی کی گئی ہے۔ آپ طواف کر چکے ہیں، اب دوسرا عمل سعی یعنی صفا و مروہ کے درمیان سات چکر لگانے کا ہے۔ اب آپ کو وضو کی ضرورت ہو تو وضو کر لیجئے، سنت یہ ہے کہ سعی باوضو ہو۔ پھر حجر اسود کے سامنے آئیے اور مذکورہ طریقہ کے مطابق دونوں ہاتھ سینے کے لگ بھگ اٹھا کر ہتھیلیوں کا رخ حجر اسود کی طرف کرتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہیے اور پھر ہاتھوں کو بوسہ دیجئے۔ اس کے بعد صفا پر تشریف لے جائیے۔ وہ سبز لائٹ جہاں سے طواف کی ابتدا کی جاتی ہے، اس لائٹ کے نیچے برامدے کے اندر تشریف لے جائیں۔ چند قدموں کے فاصلے پر سامنے بائیں جانب صفا پہاڑی دکھلائی دے گی۔ اس تصویر میں گنبد کے نیچے موجود صفا پہاڑی نظر آ رہی ہے، حرم شریف کی ایک جدید تصویر۔ اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سعی کے برامدے کی تعمیر نو جاری ہے۔ سعی کے برامدے کی تعمیر نو کی ایک اور تصویر۔ جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا کہ حج تمتع اور حج قران میں عمرہ اور حج دونوں ادا کیے جاتے ہیں، تو حج تمتع اور حج قران والوں کے لیے یہ عمرہ کی سعی ہوگی، لہذا وہ عمرہ کی سعی کی نیت کریں، جبکہ حج افراد کرنے والوں کے لیے یہ حج کی سعی ہے، لہذا وہ حج کی سعی کی نیت کریں۔ صفا پہاڑی کے مقام پر پہنچ کر آپ قبلہ رخ کھڑے ہو جائیے اور سعی کی نیت کر کے خوب دعا مانگ لیجئے۔ دعا کے بعد مروہ کی جانب چلیے۔ صفا و مروہ کے برامدے کا اندرونی منظر جس میں لوگ سعی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ چھت پر دو سبز نشانات دیکھے جا سکتے ہیں۔ سعی کے سات چکروں کے دوران سعی کرنے والا جب بھی یہاں پہنچے تو ایک سبز نشان سے دوسرے سبز نشان تک ہلکی رفتار سے دوڑ لگائے۔ دوڑنے کا یہ حکم صرف مرد حضرات کے لیے ہے، خواتین کے لیے نہیں۔ خواتین یہاں بھی عام رفتار سے چلتی رہیں۔ سعی کے دوران ذکر و اذکار، استغفار اور دعا کرتے رہیے، بالکل خاموش رہیں تو بھی جائز ہے۔ صفا سے چلتے ہوئے جب مروہ پر پہنچ جائیں تو یہ ایک چکر مکمل ہوا۔ مروہ پر قبلہ رخ کھڑے ہو کر خوب دعا کر لیجئے، پھر مروہ سے صفا کی طرف چل پڑیے۔ مرد حضرات سبز نشانات کے درمیان ہلکی رفتار سے دوڑ لگائیں۔ صفا پر پہنچ کر دو چکر مکمل ہو گئے۔ صفا پر قبلہ رخ کھڑے ہو کر خوب دعا کر لیجئے۔ اسی طرح چلتے ہوئے ساتواں چکر مروہ پر مکمل ہوگا۔ ان سات چکروں کے دوران جب بھی صفا یا مروہ پر پہنچیں تو قبلہ رخ کھڑے ہو کر خوب دعا کرنی چاہیے۔ بہتر یہ ہے کہ سعی کے بعد بطور شکرانہ دو نفل ادا کر لیں۔ عمرے کا آخری عمل حلق یا قصر ہے۔ حلق کا معنی ہے استرے سے سر کے بالوں کو منڈوانا، اور قصر کا معنی ہے سر کے بالوں کو قینچی سے چھوٹا کر لینا۔ حلق یا قصر کے بعد احرام کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، اور احرام کی دو چادریں اتار کر عام استعمال کے سلے ہوئے کپڑے پہن لیے جاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے، حج افراد یا حج قران کرنے والے اس وقت حلق یا قصر نہیں کریں گے، بلکہ حج کے اختتام پر حلق یا قصر کروائیں گے، اور اس وقت تک احرام کی پابندیاں برقرار رہیں گی۔ جبکہ حج تمتع کرنے والا اس سعی سے فارغ ہو کر حلق یا قصر کروا لے اور پھر عام استعمال کے سلے ہوئے کپڑے پہن لے، حج تمتع کرنے والے پر سے اب احرام کی تمام پابندیاں ختم ہو چکیں۔ مردوں کے لیے استرے سے سر کے بال منڈوانا افضل ہے، اور اگر قصر کرنا چاہیں تو پورے سر کے بالوں کے آخری کناروں کو سوا انچ سے ڈیڑھ انچ کے لگ بھگ کٹوا لیں۔ خواتین صرف قصر کروا سکتی ہیں، حج تمتع کرنے والی خواتین بھی پورے سر کے بالوں کے نچلے کنارے ڈیڑھ انچ کے لگ بھگ کاٹ لیں۔ یاد رکھیے، مروہ کے قریب بہت سے لوگ قینچی لیے کھڑے ہوتے ہیں، ان سے چند بال کٹوا لینا حنفی محرم کے لیے ہرگز کافی نہیں، اس سے اجتناب کیجئے، ورنہ دم لازم۔